بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد رجا آفیشیل چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سکھاؤں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دوسروں تک یہ دعا پہنچائیں، اللہ تعالیٰ اس کے غم کو بھی دور فرما دے گا۔ مطلب جو بھی دوسروں تک پہنچائے اللہ اس کے غم بھی دور فرما دے گا۔ دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم یا فارج الہم وکاشف الغم فرج ہمی ویسر امری وارحم ضعفی وقلت حیلتی حیلتی وارزقنی من حیث لا احتسب یا رب العالمین۔ صدق اللہ العظیم۔